जून के महीने में कराची की चिलचिलाती धूप में अपने सामान में स्वेटर, शालें, जुराबें और दस्ताने रखना हमें निहायत मुज़हका खेज़ लग रहा था। लेकिन ये खालू जान की हिदायत थी जिन पर अमल करना अज़हद ज़रूरी था। गर्मियों की छुट्टियां शुरू होते ही हमारी सैर का आगाज़ भी शुरू हो गया था। गुज़िश्ता शाम हम सब समंदर की सैर को गए थे। ठाठे मारता हुआ समंदर डूबते सूरज की जर्द रोशनी में बहुत हसीन लग रहा था। हम बहुत देर तक मबहूत होकर ये मंजर देखते रहे। कराची के गर्म मौसम में समंदर का ठंडा पानी इतना फरहत बख्श होता है कि हमारे बड़ों ने सड़क के ज़रिए पाकिस्तान के सैरगाह का प्रोग्राम बना लिया। सामान से लदे फंदे सफ़र का आगाज़ हुआ। हमारे सफ़र के रहनुमा और अमीर खालू जान थे। सफ़र करते वक्त अगर दो लोग भी हों तो एक को अमीर बना लेने से फ़ैसला करना आसान रहता है और मुख्तलिफ राय होने की सूरत में भी काम नहीं रुकता। यही सुन्नत तरीका भी है। कराची से पेशावर जाने वाली सड़क पर लगे संगे मील आगे आने वाले इलाकों और उनके फासले से आगाह करते हैं। इस तवील सड़क के आगाज़ से आखिर तक मुख्तलिफ तहज़ीबों, सकाफ़तों और मौसमों की तब्दीलियाँ और बदलते मनाजिर देखने से ताल्लुक़ रखते हैं। कराची से हैदराबाद तक हवा खुश्क और गर्म थी। दरियाए सिंध एक पतले दरिया की सूरत अख्तियार कर चुका था। हैदराबाद आते ही सिंधी लिबासों, साईं और अदा की आवाज़ों, अजरकों और हाथ के काम की चादरों ने नज़रों को रौनक बख्शना शुरू कर दिया। दरियाए सिंध से निकलने वाली नहरें इर्द गिर्द खेतों को सैराब करती हैं। हम हैदराबाद के पास बहने वाली फुलेली नहर के पास कुछ देर रुके। यहाँ की तहज़ीब दुनिया की कदीम तरीन तहज़ीबों में शुमार की जाती है। मौसमों के लिहाज से सिंध को 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है। बालाई खित्ते का मरकज़ी शहर जैकमाबाद है। यहाँ उसके इर्द गिर्द के इलाकों की फ़िज़ा सख्त गर्म और खुश्क है। दरमियानी या वस्ती हिस्से का मरकज़ हैदराबाद है, जहाँ बालाई हिस्से से कुछ कम दर्जे हरारत होता है। ज़ेरीन सिंध का दर्जे हरारत और मौसम ख़ासा मुख्तलिफ है। गोरख हिल और दादू की दूसरी पहाड़ियों पर दर्जे हरारत नुक्ता अंजमाद से भी नीचे चला जाता है और कभी हल्की बर्फ़बारी भी हो जाती है। सक्खर पहुंचकर हम रात को होटल में ठहरे। सुबह होते ही सक्खर बैराज पर उसके दरवाज़ों के दरमियान से पानी गुज़रने का नज़ारा किया। नाश्ते के बाद फिर सफ़र का सिलसिला शुरू कर दिया। थर का सहरा, जो एक वसी व अरीज़ रकबे पर पाकिस्तान और हिंदुस्तान की सरहदों के इर्द गिर्द फैला हुआ है, रेत के समंदर की मानद है। रेत में चलते ऊँटों की कतारें, रिवायती ज़ेवरात और लिबास में मलबूस सरों में मटके रखकर चलती हुई औरतें देखने में किसी तारीख़ी फ़िल्म का हिस्सा लगती हैं। सिंध से निकलते और पंजाब में दाखिल होते ही लिबास और ज़बान का फ़र्क नुमाया होता नज़र आता है। कानों में जी आया नू की आवाज़ें सदाए रस घोलती रहीं। बैलगाड़ियों पर सफ़र करते किसान और दूर तक फैले हरे भरे खेतों का नज़ारा देखने से ताल्लुक़ रखता है। कहीं नहरों के जाल, कहीं ट्रैक्टर और कहीं बैलों से चलने वाले हल, मुख्तलिफ़ फसलों के ढेर और उन फसलों को लाद कर ले जाते ट्रक और बैलगाड़ियाँ पूरे पंजाब को रौनक बख्शती नज़र आ रही थीं। सड़क के इर्द गिर्द बहुत सी सनतें, फैक्ट्रियाँ, मिलें और ईंटों के भट्टे भी नज़र आए। मोटरवे और ग्रैंड ट्रंक रोड, जीटी रोड मरकज़ी शाहराहें हैं जो पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों को एक दूसरे से और दूसरे सूबों से मिलाती हैं। जनूबी पंजाब में फोर्ट मज़्द का पहाड़ी मकाम मर्री की याद दिलाता है। मुल्तान की सैर के लिए ख़ासा वक्त दरकार था, लेकिन हम मुल्तान में एक दिन ही ठहरे। मकामी लोगों के मुताबिक गिर्द, गरमा, गदा और गोरिस्तान, ये 4 चीज़ें यहाँ की पहचान हैं। गर्द यानी मट्टी बहुत उड़ती है। मौसम गर्मा शदीद गर्म होता है। गदा यानी फ़कीरों और गोरिस्तान यानी कब्रिस्तानों की कसरत है।
ملتان سے لاہور کا سفر بھی نہروں، کھیتوں اور باغات کے نظاروں سے بھرپور تھا۔ گرمی کی شدت میں ہماری گاڑی کی ایئر کنڈیشن بھی بہت کم کام کر رہی تھی۔ لاہور میں تاریخی مقامات، باغات اور بازاروں کے مناظر دل موہ لینے والے تھے۔ زندہ دلانے لاہور کی خوش دلی اور مہمان نوازی مثالی تھی۔ ہم سب تر و تازہ ہو گئے۔ گرمی کی شدت یہاں بھی بہت تھی۔ ہم جب لاہور سے بذریعہ موٹر وے اسلام آباد کی جانب نکلے تو بادل چھا گئے اور بارش بھی ہوئی، مگر اس سے گرمی کم ہونے کے بجائے حبس میں اضافہ ہوتا گیا۔ اسلام آباد پہنچتے ہی مرگلا کی پہاڑیوں کے سبزے اور اس سبزے کے درمیان چمکتی فیصل مسجد سے سفر کی تھکن بھلا دی گئی۔ رات اسلام آباد کے ایک پرسکون گیسٹ ہاؤس میں گزار کر بہت مزہ آیا، اور پھر اگلے دن تمام اہم مقامات دامن کو، شکر پڑیاں، لوک ورثہ میوزیم، پاکستان مونیومنٹ، راول ڈیم اور اس کا پارک دیکھے۔ رات کو دامن کوہ پر واقع ایک ریسٹوران میں کھانا کھایا۔ پہاڑ پر واقع اس ریسٹوران سے نیچے اسلام آباد کی روشنیاں جھلملاتی ایسی لگ رہی تھیں کہ جیسے کہکشاں زمین پر اتر آئی ہو۔ اسلام آباد سے آگے کا سفر خاصا آرام دہ تھا اور گرمی کی شدت میں کمی آتی جا رہی تھی۔ اب ہم سوات جا رہے تھے۔ سوات پاکستان کا سوئٹزرلینڈ کہلاتا ہے اور صوبہ خیبر پختونخوا کا حصہ ہے۔ یہاں گرمیوں میں بھی خنکی سیاحوں کے لیے کشش کا باعث ہوتی ہے۔ فضا گڑھ کے پاس ایک ہوٹل میں ٹھہرے۔ سامنے ہی دریائے سوات خاموشی سے بہہ رہا تھا۔ آس پاس کے علاقے کی خوبصورتی بیان سے باہر تھی۔ جگہ جگہ گرتی آبشاریں، مچھلیوں کی پرورش کے لیے بنے فارم، مالم جبہ اور سب سے بڑھ کر کالام کی خوبصورتی اور مناظر کا تو کہنا ہی کیا۔ خودرو پھولوں کی بہتات، اونچے پہاڑوں کی برف پوش چوٹیاں جن میں ناگا پربت کی چوٹی بھی شامل تھی، پہاڑی جنگلات کے درمیان سے گزرتے اونچے نیچے راستے، گھوڑوں، جیپوں اور خچروں پر سوار لوگ ایک ایسے منظر کا حصہ تھے جو ایک دفعہ دیکھنے کے بعد کوئی بھلا نہیں سکتا۔ کالام سے جیپ کر کے ہم جھیل پر پہنچے اور وہاں اس کو دیکھنے گئے۔ خالو جان کی نصیحت کے سبب گرم کپڑے موجود ہونے پر ان کا بہت شکریہ ادا کیا۔ سچ بات یہ ہے کہ ہمیں ان کپڑوں کو پہننے کے باوجود بھی سردی محسوس ہو رہی تھی۔ سوات میں 4 دن گزارنے کے بعد ہم نے شمالی علاقہ جات کا سفر اختیار کیا۔ ناران تک ہم چاروں طرف بلند و بالا پہاڑوں اور گلیشیئر سے گھرے راستے پر سفر کرتے رہے۔ ناران پہنچ کر ایک ہوٹل میں آرام کیا۔ اگلے دن جیپ میں جھیل سیف الملوک کا پر خطر سفر کیا۔ کئی مقامات پر تو ہم سب کی چیخیں نکل گئیں۔ بہرطور ماہر ڈرائیور نے ہمیں سیف الملوک جھیل سے کچھ دور اتارا جہاں سے پیدل اور گھوڑوں پر سفر کرنا تھا۔ سخت سردی میں یہ سفر دلچسپ اور ہنگامہ خیز تھا۔ جھیل چاروں جانب سے برف پوش پہاڑوں سے گھری تھی۔ یک بختہ پانی خاموش تھا۔ پوری وادی بے پناہ حسن میں اپنی مثال آپ تھی۔ کاغان اور ناران کے ارد گرد کے علاقے بھی دیکھے اور دل ہی دل میں اللہ تعالیٰ کی شان کی ثنا خواں رہے۔ واپسی کا سفر کچھ اداسی لیے گزرا۔ خالو جان نے ان علاقوں کے بارے میں بھی معلومات فراہم کی جہاں ہم نہیں جا سکتے تھے۔ رقبے کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ بلوچستان اور اپنے اندر معدنیات کے خزانے لیے ہوئے ہے۔ یہاں کا موسم سردیوں میں سائبریا کی برفانی صحرا سے آنے والی ہواؤں کی وجہ سے سخت سرد ہوتا ہے اور گرمیوں میں خشک اور گرم۔ کوئٹہ کی وادی میں کبھی برف باری ہوتی ہے اور کبھی نہیں۔ پہاڑی مقام زیارت اپنی خوبصورتی اور حسین مناظر کے لیے مشہور ہے۔ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی علالت کے ایام یہاں کی صحت بخش فضا میں گزارے تھے۔ قائد اعظم ریزیڈنسی تاریخی مقامات میں سے ایک ہے۔ پھلوں مثلاً چیری، خوبانی، آلو بخارے، زرد آلو سے لدے درخت اور عام طور پر پائے جانے والے اخروٹ، بادام، چلغوزوں اور کاجو کے باغات یہاں کی شان دوبالا کرتے ہیں۔
خالو جان نے گلگت اور اسکردو کے بارے میں بھی بتایا اور اسلام آباد سے اسکردو کے فضائی سفر کا حال اور نیچے برف پوش بلند ترین پہاڑوں کے مناظر اپنے سیل فون میں دکھائے۔ وہاں جانے کا ارمان لیے ہم واپس کراچی پہنچے۔